अस्सलाम वालेकुम। आज का मौजू है हड्डियों का बुरबुरापन या ओस्टियोजेनेसिस इम्परफेक्टा। अगर आप इस बारे में मुकम्मल तफसील जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। शुक्रिया। जब अल्लाह ने ज़मीन को सूरज से जुदा किया, बिग बैंग किया और ज़मीन पर ज़िंदगी का जो पहला सेल रखा वो किसी नदी के किनारे, किसी जोहड़ में, किसी काई के ऊपर वो परवरिश पाया ज़िंदगी का पहला सेल। अब हम ये नहीं कहेंगे कि जब लाखों दर्जा हरारत पर दुनिया में हर तरफ आग की बारिश हो रही थी, जोहरी बारिश हो रही थी, ज़िंदगी का सेल कैसे वजूद में आया। आज का मौजू है कि हर इंसान में तकरीबन 5,000 बीमारियां होती हैं और वो बीमारियां जो कि ज़िंदगी का पहला सेल था उसका नाम है अमेबा। उस पहले सेल से लेकर आज के मौजूदा इंसान होमो सेपियन तक इंसान ने लाखों साल का सफ़र तय किया और इर्तिका के मुख्तलिफ मराहल तय किए और इंसान ने अपनी बहुत सारी शक्लें तब्दील की। यानी एक सिंगल सेल से लेकर आज के मौजूदा इंसान तक, पढ़े लिखे इंसान तक, तालीम याफ्ता इंसान तक, और आजकल के इंसान की जो शक्ल सूरत है उसको अगर देखा जाए तो इंसान ने जो इर्तिका किया और इर्तिका के दौरान जो इंसान के शक्ल सूरत बनी उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अमीबा जो कि एक सिंगल सेल था वो बज़ाते खुद एक बीमारी है और आजकल हमारे जिस्म में वो बीमारी फ़िलहाल मौजूद है। जब कोई बंदा बीमार होता है, उसको पेचस लगते हैं, तो उस हालत में ये बीमारी ज़ाहिर होती है। तो इंसान जब पैदा होता है तो वो 5,000 बीमारियां लेकर पैदा होता है और वो बीमारियां हैं जिनको हम मोरसी बीमारियां कहते हैं। यानी वो पहले इंसान से लेकर आज के इंसान तक उन बीमारियों ने हमारे जनियाती सफ़र में जनियाती तौर पर सफ़र किया जिसको डीएनए कहते हैं। हज़रत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम से किसी ने पूछा, या हज़रत अली अलैहिस्सलाम, आदम से पहले क्या था? उन्होंने बोला आदम से पहले आदम। उन्होंने बोला उस आदम से पहले क्या था? उन्होंने कहा उस आदम से पहले आदम। उन्होंने बोला उस आदम से पहले क्या था? उन्होंने बोला उस आदम से पहले भी आदम था। और उन्होंने बोला उस आदम से पहले भी 10,000 आदम रह चुके हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि इंसान ने कितनी ज़्यादा मंजिलें तय की और इर्तिका के मराहल तय करते हुए उसने कितनी शक्लें तय अपनी बदली और एक आदम से लेकर आज के मौजूदा आदम तक इंसान कितनी ज़ाहरी तौर पर कितना चेंज हो गया है। तो इंसान ना सिर्फ ज़ाहरी तौर पर चेंज हो गया बल्कि उसकी बीमारियां जो कि उसके जनियाती कोड में थीं वो भी वक्त के साथ साथ सफ़र करती रहीं। और अब ये बीमारियां उस वक़्त ज़ाहिर होती हैं जब इनका कैरियर किसी हेल्पर के साथ मिलकर उस बीमारी को परवरिश पाएं या उस बीमारी को ज़िंदगी नसीब करें इंसानी शक्ल में। एक कैरियर होता है और एक हेल्पर होता है, और कैरियर वो होता है जिसके आबा व अजदाद में वो बीमारी लाखों साल से सफ़र करती हुई आई है। यानी हो सकता है कि कैरियर के किसी परदादा, उस दादे से बहुत आगे पीछे किसी में वो बीमारी होगी जो उसके डीएनए में सफ़र करते हुई आगे आई है। तो आज के मौजूदा दौर में साइंसदानों ने, चूँकि साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि वो इस बीमारियों को पढ़ लें और इनका इलाज कर लें। अब ये वो बीमारियां हैं जो उतनी ख़तरनाक तो नहीं रहीं, लेकिन ये मोरसी बीमारियां हैं, इनके लिए थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है। अगर किसी इंसान को ओस्टियोजेनेसिस इम्परफेक्टा है तो साइंसदानों ने और डॉक्टरों ने मिलकर उसका बहुत आसान अब हल निकाल लिया है, इलाज निकाल लिया है। इस बीमारी में होता ये है, इसको वैसे तो बीमारी नहीं कहना चाहिए, ये एक नॉर्मल हालत है इंसान की। तो इसमें होता ये है, इसमें इंसान के जिस्म से कैल्शियम की कमी वाक़या हो जाती है जिसकी वजह से उसकी हड्डियां कमज़ोर होना शुरू हो जाती हैं और वो कमज़ोरी के बाद चटक जाती हैं
اور یہ نارمل طور پر یہ بیماری 45 سال سے بڑی عمر کی عورتوں میں نمودار ہوتی ہے. جب ان کے پیریڈز ختم ہو جاتے ہیں تو ان کے جسم میں بربری ہڈیوں کا مسئلہ شروع ہو جاتا ہے. لیکن کبھی کبھی 1000 میں سے ایک دو بندے میں یا 100 میں سے ایک دو بندے میں یہ اس طرح ہو جاتا ہے کہ اس کو پیدائشی طور پر یہ علامات ظاہر ہو جاتی ہیں. اور جب آپ کسی ایسے ملک میں ہیں، پاکستان میں تو میں نے اخباروں میں دیکھا، ان کو تو پتہ چلتے ہوئے کافی دیر لگ جاتی ہے، لیکن یورپ کے اور امریکہ میں ترقی یافتہ ممالک میں وہ بچے کو دیکھتے ہی سمجھ جاتے ہیں. یعنی بچے کی آنکھیں ہلکی سی نیلی ہو جائیں گی، جس کو یہ مرض ہوگا، ہلکی ہلکی نیلی آنکھیں ہو جائیں گی، اور اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ کیلشیم کی کمی ہے. یہ ایک بیماری نہیں ہے، یہ کیلشیم کی کمی ہے. اور اس کا حل بھی بہت آسان نکال لیا ہے ڈاکٹر نے، اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں اس بیماری پر مکمل قابو پا لیا جائے گا انشاءاللہ بفضل خدا. اگر انسان اسی طرح اپنی لگن کے ساتھ ان بیماریوں پہ مکمل ریسرچ کرتا رہا تو وہ دن دور نہیں جب یہ بیماری بالکل دنیا سے مٹا دی جائے گی صفحہ ہستی سے، اور اس کا مکمل علاج نکل آئے گا، اور آنے والے وقت میں اس کو ختم کر دیا جائے گا. اس مرض میں ہوتا یہ ہے کہ اس میں ہڈیاں چٹک جاتی ہیں یا کمزور ہو جاتی ہیں. تو اس کے لیے سائنسدانوں نے ایک مشین نکالی ہے. اس میں جب آپ کسی انسان کو لٹاتے ہیں تو وہ ہڈیوں کی جو گنجائش ہے، ہڈیوں میں جو فاصلہ ہے، جو ربط ہے، اس کو وہ چیک کرتے ہیں. تو اس نتیجے میں پھر وہ اس نتیجے میں پہنچتے ہیں کہ اس بندے کی ہڈیوں کے لیے ہم کو کتنی مقدار میں کیلشیم دینی ہے، اور کتنی مقدار میں اس کے ساتھ ایک دو اور دوائیاں ہوتی ہیں، وہ ہر 6 مہینے بعد یا سال بعد یا 2 سال بعد اس انسان کو دیکھ کر وہ اس کا علاج کیا جاتا ہے. اس کی تشخیص کے لیے 2 چیزیں ہیں، ایک تو آنکھیں ہیں، اور دوسرا یہ ہڈیوں کی جانچ کے ذریعے اس مرض کے بارے میں پتہ چلایا جاتا ہے. بندے کا ایک سکین کیا جاتا ہے، ایکس رے کیا جاتا ہے، جس کو ڈیکسا سکین بولتے ہیں. اور پاکستان میں یہ سہولت پہلے تو جناح ہسپتال کراچی میں تھی، اب یہ اسلام آباد، گوجرانوالے اور لاہور میں بھی یہ سہولت آ گئی ہے. اور نارمل اس کو جنات کی کارستانی یا کالا علم یا کسی کی شرارت کہہ کر ٹال دیا جاتا تھا، اور بہت سارے بچوں کو جن کو یہ پرابلم ہوتی تھی ان کا پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ ان کو یہ پرابلم ہے. کالا جادو اور جنات اور نظر کا شکار کہہ کر اس کے متعلق ان کا علاج نہیں کروایا جاتا تھا. لیکن چونکہ یورپ نے اس بارے میں کافی مطالعہ کیا ہے، اور انہوں نے اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ ایک ایکس رے مشین ہے، اس کا نام ہے ڈیکسا سکین. جب اس کو مریض کو اس مشین میں لٹایا جاتا ہے تو وہ اس کی ہڈیوں کے بارے میں مکمل تفصیل دیتی ہے کہ اس کی ہڈیوں میں گنجائش کتنی ہے، اور ان کی ہڈیوں میں آپس میں ربط کیا ہے، کتنا ہے، اور ڈینسٹی کیا ہے ان کی. تو اس کی 1-2 دوائیاں ہیں، اور ان دوائیوں کا نام ہے پامیدرونات، ناتریم پامیدرونات. یہ ہر 6 مہینے سال کے بعد یہ دوائی لگائی جاتی ہے، یا 2 سال کے بعد مرض کو دیکھتے ہوئے. اور اس کے ساتھ مریض کو کیلشیم دی جاتی ہے، اور یورپ میں کیلشیم دی جاتی ہے، اور پاکستان اور یا اس طرح کے ممالک میں جہاں پر سورج وافر مقدار میں موجود ہے وہاں پر سورج کی روشنی سے یہ علاج کیا جاتا ہے، جو کہ وٹامن ڈی کی کمی کو بخوبی پورا کر دیتا ہے سورج. اور اگر آپ کسی ایسے بندے کو جانتے ہیں جس کے یہ مرض ہے اور اس کو پتہ نہیں چل رہا، ہر 2 مہینے بعد 6 مہینے بعد اس کی ہڈیوں کا مسئلہ بن رہا ہے، تو وہ کوئی کالا جادو نہیں ہے، وہ کوئی نظر بد نہیں ہے، وہ کوئی اس طرح کا کام نہیں ہے کہ کسی چاچے مامے نے یا کسی اس طرح کے بندے نے کالا جادو کر دیا ہے. خدا را اس بندے کو کسی ڈاکٹر کے پاس لے کے جائیں، اس کا ڈیکسا سکین کروائیں، جو کہ اب ہر بڑے شہر میں ہو سکتا ہے. تو اس کے نتیجے میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیا مسئلہ ہے. تو اگر آپ اس بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، میں آپ کو اس کے بارے میں مکمل تفصیل بتاؤں گا، اور جو اس کا علاج ہے وہ بھی بتاؤں گا، اور پاکستان میں اس کا علاج کون سی جگہوں پہ ہو رہا ہے اور کون سی دوائیاں دی جا رہی ہیں، اس کے بارے میں بھی میں آپ کو مکمل طور پر پوری تفصیل سے آگاہ کر دوں گا. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.